بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. یہ وہ عظیم کتاب ہے جس میں کسی شک کی گنجائش نہیں، یہ پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے. قرآن پاک کی تمام سورتوں کی فہرست، پارہ نمبر، آیات اور رکوع کی تفصیل کے ساتھ. نمبر 28، نام سورۃ القصص، نزول مکی، آیات 88، رکوع 9، پارہ امن خلق. نمبر 29، نام سورۃ العنکبوت، نزول مکی، آیات 69، رکوع 7، پارہ امن خلق. نمبر 30، نام سورۃ الروم، نزول مکی، آیات 60، رکوع 6، پارہ اتل ما اوحی. نمبر 31، نام سورہ لقمان، نزول مکی، آیات 34، رکوع 4، پارہ اتل ما اوحی. نمبر 32، نام سورۃ السجدہ، نزول مکی، آیات 30، رکوع 3، پارہ اتل ما اوحی. نمبر 33، نام سورۃ الاحزاب، نزول مدنی، آیات 73، رکوع 9، پارہ اتل ما اوحی. نمبر 34، نام سورۃ سبا، نزول مکی، آیات 54، رکوع 6، پارہ ومن یقنط. نمبر 35، نام سورہ فاطر، نزول مکی، آیات 45، رکوع 5، پارہ ومن یقنط. نمبر 36، نام سورہ یاسین، نزول مکی، آیات 83، رکوع 5، پارہ ومن یقنط. نمبر 37، نام سورۃ الصافات، نزول مکی، آیات 182، رکوع 5، پارہ ومالیہ. نمبر 38، نام سورہ صاد، نزول مکی، آیات 88، رکوع 5، پارہ ومالیہ. نمبر 39، نام سورۃ الزمر، نزول مکی، آیات 75، رکوع 8، پارہ ومالیہ. نمبر 40، نام سورہ غافر، نزول مکی، آیات 85، رکوع 9، پارہ فمن اظلم. نمبر 41، نام سورہ فصلت، نزول مکی، آیات 54، رکوع 6، پارہ فمن اظلم. نمبر 42، نام سورۃ الشورا، نزول مکی، آیات 53، رکوع 5، پارہ الیہ یرد. نمبر 43، نام سورۃ الزخرف، نزول مکی، آیات 89، رکوع 7، پارہ الیہ یرد. نمبر 44، نام سورۃ الدخان، نزول مکی، آیات 59، رکوع، پارہ الیہ رد. نمبر 45، نام سورۃ الجاثیہ، نزول مکی، آیات 37، رکوع 4، پارہ الیہ رد. نمبر 46، نام سورۃ الاحقاف، نزول مکی، آیات 35، رکوع 4، پارہ حامیم. نمبر 47، نام سورۃ محمد، نزول مدنی، آیات 38، رکوع 4، پارہ حامیم.
نمبر 48 نام سورة الفتح نزول مدنی آیات 29 رکوع 4 پارہ حامیم نمبر 49 نام سورة الحجرات نزول مدنی آیات 18 رکوع 2 پارہ حامیم نمبر 50 نام سورة قاف مدنی نزول مدنی آیات 45 رکوع 3 پارہ حامیم نمبر 51 نام سورة الذاریات نزول مکی آیات 60 رکوع 3 پارہ حامیم نمبر 52 نام سورة الطور نزول مکی آیات 49 رکوع 2 پارہ قال فما خطبکم نمبر 53 نام سورة النجم نزول مکی آیات 62 رکوع 3 پارہ قال فما خطبکم نمبر 54 نام سورة القمر نزول مکی آیات 55 رکوع 3 پارہ قال فما خطبکم نمبر 55 نام سورة الرحمن نزول مکی آیات 78 رکوع 3 پارہ قال فما خطبکم نمبر 56 نام سورة الواقعہ نزول مکی آیات 96 رکوع 3 پارہ قال فما خطبکم نمبر 57 نام سورة الحدید نزول مدنی آیات 29 رکوع 4 پارہ قال فما خطبکم مزید قرآن سورہ لسٹ کے لیے ہماری اگلی ویڈیو ملاحظہ کریں اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں شکریہ جزاک اللہ خیرہ